ख्वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौजूद हैं इस वक्त हम मर्ज़ी कायदीन तहरीक तहफ़्फ़ुज़ शहर खामोशा जनाब मोहतरम इश्तियाक अब्बासी साहब और जनाब मोहतरम और मोहतशम जमील हाशमी साहिब, बंदा मुतकल्लिम अमजद अरबाब अब्बासी आपकी खिदमत में ये गुजारिश पेश करना चाह रहा है कि इस वक्त तक जितनी खिदमत हो सकी वो वक्तन फवक्तन आप उसको जानते हैं और आपके इल्म में है। अगला मरहला ये है कि काम तो जारी सारी है और ये प्रोजेक्ट बड़ा है। 1500 कनाल रकबा पर मुहित इस कदीमी कब्रिस्तान पे जंगला लगाने और जहाँ पे गहराई में जाकर कंक्रीट दीवार बनाने की जरूरत है, जहाँ मुख्तलिफ जगहों से गेटवेज देने की, रास्ते देने की जरूरत है और वहाँ आहनी जंगलों के साथ वो गेट्स लगाकर उनको मुकफ्फल करने की जरूरत है, उन औकात में जिसमें उनकी जरूरत ना हो और गुजरगा ना हो। फिर वहां पे जिस फूल फुलवारी की और जिस खूबसूरती की जरूरत है, आप देख चुके पहले के जो जंगल का बिगड़ता समा था जिसमें छुपे जगहों से खिंजीर और पलीद जानवर वो अमाजगाह बनाए हुए थे मुख्तलिफ कब्रों को और कब्रिस्तान को। उसको माशाल्लाह जमील हाशमी साहब ने, इश्तियाक अब्बासी साहब ने, इनकी टीम ने, इनकी दावत पर आने वाले लोगों ने वक्तन फवक्तन मुकम्मल किया और बड़े अहसन तरीके से मुकम्मल किया। आर्ट्स काउंसिल मरी माल रोड के साथ मुतासिल आर्ट्स काउंसिल के हाल में तहरीके तहफ़्फ़ुज़ शहर खामोशा ने मरी के अंदर जितने लोग मीडिया से वाबस्ता हैं उनको दावत देते हुए, वकला को दावत देते हुए और ताजर बरादरी को, ताजर लोगों को दावत देते हुए और तलबा को दावत देते हुए, असातिज़ा को दावत देते हुए, गोया हर शोबाए जिंदगी फ्रॉम एवरी वॉक ऑफ लाइफ उनको दावत देते हुए ये प्रोग्राम तश्कील दिया है कि 17 जुलाई बरोज पीर शाम 4 बजे आर्ट्स काउंसिल में हमें इकट्ठे होना है। इस मौका पर डॉक्टर अरशद मुस्तफवी साहब मद्दसिल्लाहुल आली जो तहरीक मिलादुल कुरान रावलपिंडी डिवीजन के सदर हैं उलमा विंग के, उनको और दीगर उलमा को लोकली हम पहले शुरू में ये कहना हमसे साहब हुआ, मरी भर के तमाम मकातिब फिक्र के उलमा को और उनके फॉलोअर्स को दावत दी है इन्होंने और 17 जुलाई को ये प्रोग्राम इंशाअल्लाह रहमान आर्ट्स काउंसिल में हम जो मुकर्रर खसूसी हैं डॉक्टर अरशद मुस्तफवी मद्दसिल्लाहुल आली, उनसे कुरान और हदीस की रोशनी में, इस्लामी तालीमात की रोशनी में तहरीके तहफ़्फ़ुज़ शहर खामोशा की जो जरूरत, अहमियत, अफादियत है उसके बारे में इंशाअल्लाह गुफ्तगू समात करेंगे और उसके बाद बाकायदा इस मुहिम को आगे बढ़ाने के लिए भी कुछ इरादे ऐसे हैं जो इख्तिसार के साथ आपको 2-4 जुमलों में इश्तियाक अब्बासी साहब और इसी तरह जनाब मोहतरम जमील हाशमी साहब बताते हैं। आपकी खिदमत में इस वीडियो पैगाम के जरिया, इस लाइव ब्रॉडकास्ट के जरिया ये दावत अर्ज करनी है कि आप कहीं भी हैं और आपके लवाहिकीन या अजीजो अकारिब अगर शवाला में नहीं भी हैं तो हमारे गुजरे हुए जो गुजर गए उनके इसारे सवाब के लिए, हम जिन्होंने जाना है उन्हें वक्त नज़ा के कलमा तैयबा के लिए, और जब हमने कब्र में जाना है तो कब्र में हमारे लिए नूर, बरकत, खैर और मग़फ़िरत और बख्शिश और रहमत के लिए हमें इस आर्ट्स काउंसिल के प्रोग्राम में भी अब शिरकत करनी चाहिए जो एक बड़ा इवेंट है। और उसके बाद की जो सरगर्मी है उसमें जो मकामी मीडिया में जुमला है उसके साथ अपने दोस्तों के पास अगर हमें दरवाजा दरवाजा, दस्तक दस्तक, घर घर और एक एक चिक और एक एक बेल और एक एक नॉक के पोजीशन पे जाकर तो दावत देनी पड़ती है, उनको शामिल करना पड़ता है कि जो आगे एक भारी अखराजात की सूरत हाल है उसके लिए आपने हमारा दस्तो बाजू बनना है। जमील हाशमी साहब का, इश्तियाक अब्बासी साहब का दस्तो बाजू बनना है और जो किसी भी वजह से अगर ना भी तशरीफ ला सके तो वो फासले से ही दुरूद सलाम के साथ कुरान अजीम की तलावत के साथ इनकी खिदमत के लिए, उसकी कबूलियत के लिए हदाया पेश करके रब के हुजूर रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला पाक से दस्ते दुआ
ضرور دراز کریں. اصل طاقت آکم الحاکمین کے پاس ہے اور آپ کی دعاؤں کا ان کے ساتھ شامل ہونا یہ ایک بڑی بات ہے. تفصیل اگر پروگرام کی کوئی بات صاحب سے مجھ سے رہ گئی ہو تو وہ پہلے اشتیاق ابائی صاحب اور پھر جمیل ہاشمی صاحب آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں. جناب اشتیاق ابائی صاحب. یہ سر جناب امجد ارباب عباس صاحب، پہلے بھی آپ نے ہمیں ہماری دعوت کے بغیر ہی آپ نے بڑی شرکت کرتے ہوئے یہ جو ہمارا سٹی قبرستان ہے اس میں اور تو سارے پروگرام ہوتے رہتے ہیں، لیکن یہ جو ہم نے قبرستان سٹی قبرستان کے حوالے سے ہم نے جو مشن اور ہم نے جمیل ہاشمی کی وساطت سے ہم نے جو کوشش شروع کی ہے، اس میں جتنا بھی آپ کا شکریہ ادا کیا جائے وہ کم ہے، کیونکہ آپ نے کوٹھا شریف سے بغیر کسی دعوت کے، بغیر کسی آپ کے علم کے، آپ نے میڈیا پہ اگر کوئی ہماری یہ کاوش اور کوشش کو دیکھتے ہوئے اگر یہاں آ کر ہمارے ساتھ جتنا بھی کٹائی مہم سے لے کر جتنا بھی ہمارے بچے ادھر کام کر رہے تھے، ہماری جمیل ہاشمی اور میری اور جتنی بھی ٹیم تھی شہر خاموشوں کی، اس کے لیے آپ نے آ کر ان کی حوصلہ افزائی بھی کی ہے، ان کی مدد بھی کی ہے، اور آئے دن آپ میرے خیال میں یہ 4-5 دن سے لگاتار وہاں پہ حاضر ہوتے رہے ہیں. یہ آپ کا ہم کس الفاظ سے شکریہ ادا کریں، یہ انشاءاللہ اس کے لیے 17 تاریخ کو ہم نے جو پروگرام رکھا ہوا آرٹس کونسل میں شہر خاموشوں کے حوالے سے، اس میں جتنے بھی مریض سٹی کے لوگ ہیں، ہمارے جتنے بھی تاجر برادری ہے اور ہمارے وکلاء برادری ہیں، ہم ان سے یہ استفادہ حاصل کرنا چاہتے ہیں اور انہیں شرکت کی دعوت دی جاتی ہے. ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اگر یہ بھی لوگ اگر وہاں پہ آگے ٹائم موقع پر نہیں دے سکتے، شہر خاموشان سٹی قبرستان کے حوالے سے اگر موقع پہ نہیں آ سکتے تو آرٹس کونسل میں آ کر ہماری حوصلہ افزائی کی جائے. اور جیسے کہ امجد ارباب عباسی صاحب نے آپ کو دعوت دی ہے، شہر خاموشوں کی جو تقریب ہو رہی ہے آرٹس کونسل میں، اس میں شام 4 بجے 17 تاریخ کو اگر 4 بجے آ کر وہ ہمارے ساتھ تھوڑا سا ایک ٹائم یا وقت نکال کر ہماری حوصلہ افزائی کی جائے تو آپ کی بہت مہربانی ہے. جزاک اللہ نور. آپ کا بہت شکریہ. بہت شکریہ جناب. اشتیاق ابائی صاحب آپ سے مخاطب تھے، مرسی کوآرڈینیٹر. تعریف اور توصیف کے لائق، مشکلات اور رکاوٹوں کی پرواہ کیے بغیر بلند حوصلہ، بلند ہمت، جواں سال ساتھی، جواں ہمت ساتھی. اور ایک کومنٹ میں جناب ابائی صاحب ہاشمی صاحب، ایک دوست نے آ کے آپ کا وہ جو دوستانہ اور اسکول کی لائف کا آپ کا آپس میں پیار کا نک نیم تھا وہ لکھا، تو ہم نے وہاں انہیں وضاحت پوچھی تو انہوں نے کہا کہ یہ ہمارا آپس کا دوستوں کا لاڈ کا. تو وہ جو دوست آپ کے ساتھ لاڈ کرتے ہیں ان کو بھی ہم یہ درخواست کریں گے کہ وہ عمل میں لاڈ میں شامل ہوں. مرسی کوآرڈینیٹر تحریک تحفظ شہر خاموشہ جمیل ہاشمی. جزاک اللہ. میرے پیارے محترم سپہ سالار، ان کا نام میں نے دے دیا ہے اس سے تحریک تحفظ شہر خاموشاں کا. امجد ارباب صاحب، آپ نے اتنی باتیں کر دی، ہمارے بڑے بھائی اشتیاق احمد عباسی صاحب نے اتنی تفصیل سے دعوت بھی دے دی، باتیں بھی کر دی، تو چلے میں بھی کچھ الفاظ شامل کرتا ہوں. آپ نے مفصل بیان کر دیا کہ بھئی اس کی جو اغراض و مقاصد کیا ہیں اس تقریب کے. تو 17 جولائی شام 4 بجے انشاءاللہ بشرط زندگی یہ پروگرام، یہ تقریب ہم منعقد کر رہے ہیں. تو مختلف ذرائع سے ہم دعوت بھی دے چکے ہیں، دے رہے ہیں. آج ہم بیٹھے ہیں مری بار کوٹ میں، جہاں پہ ہمارے محترم وکیل، ہمارے سینئر شبیر محمود ملک صاحب کے آفس میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں. تو ہم نے وکلاء برادری کو بھی انشاءاللہ بھی جا کے فردن دعوت بھی دینی ہے اور ان کو مدعو کرنا ہے. تو جہاں جہاں تک یہ میری آواز جا رہی ہے، میں مری سٹی گرد و نواح جہاں جہاں پہ اہل اسلام بستے ہیں، اہل درد بستے ہیں، جن کو شہر خاموشاں کا درد ہے، جن کے اپنے اور جن کے پرائے بھی اگر وہاں مدفون ہیں، تو ان سے میری گزارش ہے کہ آپ اس تقریب میں شامل ہوں، شامل ہوں. اور جتنی بھی یہاں پہ کمیونٹیز ہیں، دیکھیں یہ تقریب اور یہ
تحریک تحفظ شہر خاموشاں کسی ایک جماعت کی تحریک نہیں ہے، کسی ایک مقام ہے یہ، کیونکہ وہاں پہ ہر مکتبہ فکر مدفن ہے، وہاں پہ جماعتیں نہیں دفن، وہاں پہ انسان دفن ہے، ہمارے پیارے دفن ہیں، آپ کے پیارے دفن ہیں. تو ان کی بقا، ان کی میتوں کی بقا جو شروع میں ذکر کیا جناب ہمارے پیارے محترم بھائی امجد رباب واسطی صاحب نے کہ قبروں میں سوراخ کر کے خنزیر اور ناپاک جانور گھس رہے ہیں، اس درد کو لے کے ہم آگے چلے ہیں. ان بھائیوں کا شکریہ جنہوں نے مجھے حوصلہ دیا، مجھے چلایا. یہ لوگ مجھے چلا رہے ہیں، یقین جانے خدا کی قسم کھاتا ہوں، یہ لوگ مجھے چلا رہے ہیں، میں نہیں چل رہا خود. یہ مجھے صبح سے شام تک چلاتے ہیں، دن کو چلاتے ہیں، مجھے کھٹکھٹاتے ہیں، مجھے جھنجھوڑتے ہیں، ہاشمی صاحب یہ بھی کریں، ایسے بھی کریں، ایسے بھی کریں. اور یہ ان کا بڑا پن ہے. اور مجھے یہ میرا پیٹرول ہے، میں گاڑی ہوں، نہ کارا گاڑی، پیٹرول پڑے گا تو میں چلوں گا. تو میں میری بات لمبی ہو گئی ہے. تو جتنے بھی مکتبہ فکر کے لوگ ہیں، نوجوان ہیں، بزرگ ہیں، ان سے میری گزارش ہے کہ 17 جولائی بروز پیر شام 4 بجے کہ اس تقریب میں آپ شریک ہوں اور ہماری حوصلہ افزائی کریں. اور اس قبرستان کے بارے میں انشاءاللہ آپ کی قیمتی آرا لی جائے گی، آپ کی حوصلہ افزائی کے ہم متمنی ہیں. اللہ پاک آپ کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت کرے. اس وقت کے لیے اتنا ہی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.